अस्सलाम वालेकुम। तलको चीरी के साथ जावेद शाह महंगलग यूट्यूब चैनल पर हाजिर खिदमत है। नादरीन, सिंध हुकूमत इस वक्त पीपल्स पार्टी की है और पीपल्स पार्टी सिंध में तेज़ी से शाहराओं का एक जाल बिछाने की कोशिश है। और हालिया दिनों में इस वक्त जो कई बाद से जो रोड शाहरा फ्लाई ओवर बनाया है, एक काबिल ज़िक्र बात है और जिसका नाम शाहरा भुट्टो रखा है। कल ही बिलावल भुट्टो ने इसका इब्तिदा किया, एक बड़ी तकरीब मुनक़्क़द की गई। उन्होंने कहा है इस हवाले से हम पूरे सिंध में मोटरवे की तर्ज पे बड़ी बड़ी शाहराएँ बनाएंगे और इस ज़मन में हम मज़ीद यानी कि ऐसी शाहराएँ बनाएंगे, इनके सर्विस रोड भी इस तरह के बनाएंगे कि वो मोटरवे का मुकाबला करेंगी। इस ज़मन में पीटीए पीपल्स पार्टी ने कहा है कि हम काम पे यकीन रखते हैं और जो भी आज तक सिंध में तब्दीली आई है या काम के हवाले से जो भी हुआ है पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ है। जो बड़ी बड़ी चीज़ें आप सिंध में देख सकते हैं जो आज बनी हुई हैं, जिनकी पुरानी इमारतें या पुरानी उसमें शाहकार, वो प्रोग्राम भुट्टो साहब ने बनाए थे और भुट्टो साहब के हवाले से सिंध में एक खातर खा तरक्की आई थी। स्टील मिल की मिसाल ले लें, शिप यार्ड की मिसाल ले लें, इस ज़मन में अब्बासी शहीद अस्पताल की मिसाल ले लें। तो ये तमाम जो अदारे हैं ये पीपल्स पार्टी ने बनाए थे। इस ज़मन में पीपल्स पार्टी को ये सहरा जाता है कि पीपल्स पार्टी ने शहर में फ्लाई ओवर की तादाद में इजाफ़ा किया और जहाँ ट्रैफिक जाम रहता था वहाँ रमा दमा है ट्रैफिक। इसी तरीके से एक मरकज़ी हुकूमत की तरफ से प्रोग्राम शुरू किया ऑरेंज लाइन का, वो अभी ज़ेर अल्तवा है मगर काम चल रहा है उसका, मगर उसमें इंतहाई सुस्त रवि से काम हो रहा है। इसी तरीके से ऑरेंज ट्रेन का जो काम है और ऑरेंज लाइन जो ट्रेन है उसका भी वो सुस्त रवि का शिकार है, अवाम उसकी बड़ी परेशानी में मुब्तला है। मगर बहरहाल पाकिस्तान के अंदर बिलखसूस सूबा सिंध में एक तरक्की का नया सफ़र पीपल्स पार्टी के दौर में शुरू हुआ है। पीपल्स पार्टी इस हवाले से काम कर रही है, मगर पीपल्स पार्टी के ऊपर इस हवाले से इल्ज़ामात भी लगाए जाते हैं, जैसे कि हम माजी में भी कहते रहे पीपल्स पार्टी में से करप्शन के हवाले से जो एलिमेंट है उसको बाहर करना होगा। जिस तरह से सिंध में सिस्टम के नाम पे इधर करप्शन आम है, चाहे बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का ले लिया जाए या बड़ी बड़ी इमारतों को देख लिया जाए या बड़े बड़े यानी कि जो कब्ज़ा माफिया को देख लिया जाए, रातों रात डबल पोर्शन बन जाते हैं। उन इलाकों में जहाँ पाबंदी है वहाँ भी बढ़ रहे हैं, अदालतों में ज़ेर समाअत हैं हज़ारों केस और रोज़ाना की बुनियाद पे यानी कि सुप्रीम कोर्ट में भी केसेस चल रहे हैं, मगर उनके फैसले होते नहीं हैं। एक अफसर आता है, दूसरा भी उसी में गंगा में हाथ धोता है अपनी आके। तो इसी तरीके से ये जो चल रहा है सिलसिला, इसको सही होना चाहिए। मगर बहरहाल इस करप्शन पे भी उस पार्टी को काबू पाना बेहद ज़रूरी है। पीपल्स पार्टी को इस वक्त एक कराची में बड़ा चांस मिला था, इस वक्त कराची की जो मुंतखब जमातें जिसमें एमक्यूएम पाकिस्तान या पीटीआई या जमायत इस्लामी जो यहाँ से जीती हैं, तो उनका कोई खातिर ख्वाह यहाँ असर नहीं था। एमक्यूएम पाकिस्तान भी अपना काम डिलीवर करने में फ़िलहाल नाकाम रही और इस हवाले से कोई इस तरह पीपल्स पार्टी के लिए मैदान खुला था। इस मैदान खाली में पीपल्स पार्टी आवाम के ऐसा काम करती कि दिल जीत लेती। बहरहाल जिस तरीके से आवाम के लिए वो काम कर रही है पीपल्स पार्टी, मगर उस पर इल्ज़ामात भी इसी तरीके से लगाए जाते हैं। असल में पीपल्स पार्टी की आवाम को पीपल्स पार्टी के जो बलदियाती इलाके हैं उनमें काम ना होने के बराबर है, वहाँ भी काम नहीं हो रहा। इसलिए तो पीपल्स पार्टी को अपने बलदियाती जो चेयरमैन है उनको खुसूसी हिदायत देनी चाहिए कि वो ये काम करें और जो बलदियाती इलाकों में जो उनके दायरे इख्तियार में आता है वो ये काम करें, क्योंकि बलदियात में भी पीपल्स पार्टी के काफ़ी चेयरमैन मुंतखब होकर आए, मगर वो उनको अपने अल्ले तल्लों से फुर्सत नहीं है। इस ज़मन में पीपल्स पार्टी की क़यादत जो मरकज़ी क़यादत है वो तो खुसूसी तवज्जो मरकज़ी बड़े बड़े प्रोग्रामों पे दे रही है, मगर बहरहाल शहर की
جو ترقی میں شہری جو انتظامیہ ہوتا ہے اس کا بڑا ہاتھ ہوتا ہے، اس کو اگر وہ اجاگر کریں اپنے کام سے، اپنے کام دکھا کے کریں، تو میں سمجھتا ہوں جس پارٹی کی طرف سے وہ منتخب ہوتے ہیں اس کا جھنڈا بلند ہوتا ہے اور اس کی توقیر اور عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ مگر یہ جو بلدیات کے چیئرمین ہیں ہمارے، یہ پیپلز پارٹی کے جو بالخصوص منتخب ہو کے آئے، یہ ناکام بالکل نہیں کر رہے، اور کافی علاقوں میں جو ان کے ہے گٹر بلے میں روڈ کی زبوں حالی کا شکار ہیں، اور یعنی کہ صفائی کا ناقص نظام ہے۔ تو اس طریقے سے ان کے جو چیئرمین ہیں ان کو کام کرنے چاہیے پیپلز پارٹی سے، جو شہری انتظامیہ کے ہیں منتخب ہو کے بلدیات میں آئے۔ اگر وہ کام نہیں کریں گے تو پیپلز پارٹی کا نام بدنام ہوگا۔ اس ضمن میں پیپلز پارٹی کے علاوہ جو دوسری جماعتیں ہیں وہ اس کا رونا روتی ہیں کہ جناب ہمیں تو اختیار نہیں ہے، ہمیں تو فنڈ نہیں ہے۔ اور پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں، لازمی حکومت ان کی ہے، تو ان پہ مطالبات بھی ان سے زیادہ کیے جاتے ہیں، اور ان کو کرنا بھی چاہیے کام، اور اگر وہ کام نہیں کریں گے تو بنسبت دوسری جماعتوں کے جو بلدیات میں منتخب ہو کے آئیں گے، جیسے جماعت اسلامی ہے اور دوسری یعنی کہ پی ٹی آئی کے بھی جو چیئرمین منتخب، تو وہ تو جواب دہ نہیں ہیں اپنے ووٹر کو۔ وہ یہ جواب اتنے ہیں کہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں جناب ہمیں تو اختیار نہیں، ہمیں تو فنڈ نہیں دے رہی تھی۔ مگر جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں، جو کونسلر ہیں، جو ان کے منتخب ہو کے آئے، ڈپٹی میئر بھی ان کا ہے، اور میئر کراچی بھی مرتضی وہاب، اور سلمان مراد، تو یہ سب لوگ پیپلز پارٹی سے وابستہ ہیں۔ ان کو شہر کراچی کے باسی ہیں، ان کو شہر کراچی میں ترقی کے سفر میں شامل ہونا چاہیے، جو پیپلز پارٹی نے شروع کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جو اپنی قیادت ہے وہ اپنی بڑے بڑے کام جو شہر میں کر رہی ہے، فلائی اوور جیسے بڑے بڑے شاہراہیں بڑے بڑے، مگر جو بلدیات کے ان کے چیئرمین ہیں یہ ناکام ثابت ہو رہے ہیں، اور یہ کام نہ کرنے میں کہیں پانی نہیں مل رہا، کہیں یہ 4 4 دن پانی کی لائن پھٹ جاتی ہے، اس کی تعمیر ہونے میں عرصہ لگ جاتا ہے، اور لوگ پانی کے لیے محتاج ہو جاتے ہیں۔ علاقوں میں بجلی نہیں آ رہی ہے، اس کے لیے لوگ محتاج ہیں۔ اپنے بلدیات کے یعنی کہ کوئی بھی علاقہ ایسا ہو اس میں بجلی کی چوری کی جو روک تھام ہے، اس میں بعض جگہ تو یہ ہے کہ چیئرمین کو بھی پتہ ہے علاقے کے میں بجلی چوری ہو رہی ہے یا یہ ہے، مگر وہ اس کو روکوانے میں ناکام ہو رہے ہیں، بلکہ ان کے زیر نگرانی کام ہو رہا ہے۔ اس طرح کے واقعات دیکھنے کو نظر آ رہے ہیں۔ اگر اور اس سے جن علاقوں میں لوگ بل بھرتے ہیں ان کو اس کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے، کیونکہ بجلی چوری کوئی اور کرے اور اس کے نتائج کوئی اور بھگت رہا ہے۔ کہ الیکٹرک کی ایک ایسی پالیسی ہے، ناقص غلط قسم کی پالیسی ہے کہ وہ ان علاقوں میں جن علاقوں میں بجلی چوری ہوتی ہے، جو بل بھرتے ہیں وقت پر، جو دہندگان ہیں بل کے باقاعدگی سے، ان کا جو چوری کرتے ہیں بجلی یا کنڈا لگاتے ہیں، ان سے بھی ان کا جو ازالہ ہے وہ ان پہ نکالتی ہے۔ وہ جو بل بھرنے والے ہیں ان کو بھی اس کے نتائج بھگتنے پڑتے ہیں۔ یہ ایک عجیب انصاف ہے کہ الیکٹرک کا۔ تو اس ضمن میں پیپلز پارٹی کی حکومت کے الیکٹرک کو بھی نتھ ڈالنے سے ممکن نہیں رہی، نہ ان کا کوئی اختیار ہے کہ الیکٹرک پہ کہ الیکٹرک کو کوئی سیدھا راستہ دکھائے، مگر پیپلز پارٹی کے اختیار میں شاید یہ نہیں ہے وہ کہ الیکٹرک کو کوئی راستہ دکھائے، کیونکہ ان کے اپنے چیئرمین اور جو اپنے علاقوں میں دیکھ رہے ہیں کنڈے لگے ہوئے ہیں، بجلی چوری ہو رہی ہے، اس کی روک تھام میں کوئی ان کا کردار نہیں ہے۔ تو اس ضمن میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ بلدیات کے جو ہے چیئرمین جو ہیں پیپلز پارٹی کے، ڈپٹی میئر اور میئر سمیت، یہ فی الحال تو ناکام ثابت ہو رہے ہیں۔ شہر میں کوئی عوام کو اپنے کارکردگی دکھانے میں وہ ممکن ہے، آنے والے وقت میں وہ کارکردگی دکھائیں۔ بڑے بڑے دعوے تو مرتضی وہاب کرتے ہیں، بڑے بڑے یعنی کہ دعوے تو کر رہے ہیں وہ، مگر ابھی تک شہر میں کوئی ایسا کارنامہ یا ایسا کوئی کام کر کے وہ دکھانے میں ناکام رہے ہیں کہ جن کو تاریخ میں ان کو یاد رکھا جائے۔ جس طرح آج مصطفیٰ کمال کو یاد رکھا جاتا ہے، جس طرح دوسرے میئروں کو یاد رکھا جاتا ہے، کوئی یہ بھی اپنا ایک تاریخ رقم کر کے جائیں۔ مرتضی وہاب ہونا تو یہ چاہیے، مگر اب دیکھیں کہ پیپلز پارٹی کا نام مرتضی وہاب بحیثیت میئر کے اپنی والدہ کی طرح، والدہ کا جو ان کا ایک بلند نام تھا فوزیہ وہاب صاحبہ کا، اسی طرح ان کی عزت اور پیپلز پارٹی کی عزت کو کس طرح وہ بلند کرتے ہیں اور اپنا نام بلند کرتے ہیں، تاریخ میں لکھتے ہیں، کوئی ایسا کارنامہ انجام دیتے ہیں شہر کراچی کے لیے
کہ شاید وہ تاریخ میں سنہرے حرفوں میں لکھا جائے، یہ تو وقت بتائے گا۔ مگر بہرحال اس وقت پیپلز پارٹی کے میئر کی کارکردگی بھی صفر کے ہے اور کوئی ناقص کارکردگی ہے۔ اس ضمن میں مرتضی وہاب کو کوئی قدم اٹھانا چاہیے، کوئی کارنامہ انجام دینا چاہیے۔ السلام علیکم۔